آج بچپن میں اپنے والد بچوں کو ہم انڈیلیبریٹلی بعض اوقات غیر دانستہ یہ تربیت دے رہے ہوتے ہیں کہ بیٹا جب پھنسو تو جھوٹ بول دینا. اب کیسے, اب گھر پہ کوئی ایسا شخص آیا جس سے ملنا نہیں ہے, بچے کو کیا کہتے ہیں, بیٹا جاؤ بول دو ابو گھر پہ نہیں ہے, ٹیلی فون اٹھایا کہہ دو بیٹا ابو سو رہے ہیں. اب یہ بچے کو اب سکھا رہے ہیں کہ میرا والد بھی جب دل چاہتا ہے تو جھوٹ بول دیتا ہے. وہی بچہ بڑا ہو کر پھر والد کو سمجھا رہا ہوتا ہے. ٹریننگ تو آپ نے دی ہے نا, اب وہ بھگتی ہے آپ بھی. بیٹا کدھر گئے تھے, دوستوں میں گئے تھے, غلط کام تو نہیں کیا؟ نہیں نہیں ابو نماز پڑھ کے آ رہا ہوں. پھر وہ بیٹا گھما رہا ہوتا ہے والد, ادھر گیا تھا ادھر گیا تھا, آپ کو غلط فہمی ہو گئی ہے. کیوں؟ کہ جھوٹ کی ٹریننگ تو آپ نے دی ہے. خدا را ایسی اولاد تیار کرنے کی کوشش کیجئے جو آپ کی اور میری مغفرت کا دریا